ترک صدر نے ڈونلڈ ٹرمپ سے اہم ملاقات کے دوران ترکی میں بغاوت کرنے والے گروپ کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا. طیب اردوان کا کہنا ہے فتح اللہ گولن امریکہ سے دنیا بھر میں نیٹ ورک چلا رہا ہے جو قابل قبول نہیں ہے. طیب اردوان نے امریکی ہم منصب ٹرمپ سے واشنگٹن میں ملاقات کی. ملاقات میں شام میں ترکی کے ملٹری آپریشن اور فتح اللہ گولن کی تنظیم کے خلاف کارروائیوں سمیت اہم امور پر بات چیت کی گئی. طیب اردوان نے امریکی صدر سے مطالبہ کیا کہ ترکی میں بغاوت کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے. فتح اللہ گولن نے امریکہ میں 400 ایکڑ پر محیط علاقے میں رہائش اختیار کیے ہوئے ہیں. وہ امریکہ سے دنیا بھر میں نیٹ ورک چلا رہا ہے جسے قبول نہیں کر سکتے.